اعوذ باللہ السمیع العلیم العظیم الحفیظ بمجد الکریم والسلطان القدیم من الرجس الخبیث المخبص الشیطان اللعین الرجیم وقبیلہ ونفقہ ونفسہ وحمزہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں, السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. آپ اپنی لائف کو چینج کرنا چاہتے ہیں تو اولیاء کرام کی زندگی کو سنیے اور پڑھیے, آپ کی لائف کو چینج کر دیں گے, یہ ہمارا دعویٰ ہے. اس کے لیے ہم نے اسٹپ بائی اسٹپ اولیاء کرام کی سیرت کو شروع کیا اور آج ہماری نئی قسط حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ. جنید کا معنی ہوتا ہے سولجر, واریئر. جنید کا معنی, آپ کا نام ابو القاسم شیخ الشیوخ زاہد کامل سید الطائفہ لسان القوم طاؤس العلماء سلطان المحققین جنید بن محمد بن جنید قواریری رحمت اللہ علیہ بہت مشہور ہوئے ہیں یہ بزرگ. سلسلہ کئی سلاسل کے پیشواؤں کے پیشوا. ہر بزرگ نے ان کی تعریف کی, ان کے کسی نہ کسی واقعے کو بیان کیا ضرور. آپ مرید ہیں حضرت سیری سقطی رحمت اللہ علیہ کے اور آپ نے مختلف علماء سے اور اولیاء کرام سے علم جو ہے وہ حاصل کیا. مسلکاً آپ شافعی, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پیروکار ہیں. فکر کے اندر آپ کی پیدائش 218 ہجری میں, دوسرا جو عیسوی کا حساب لگایا گیا ہے, عیسوی کا حساب جو ہے وہ 830 کا لگایا گیا. آپ کی آبا و اجداد جو ہے وہ نہاوند سے آئے تھے, نہاوند ایران, اور آ کر بغداد میں بسنے لگے. آپ کے والد گرامی جو ہیں وہ آپ گینا شیشے مرر ان کا کاروبار کرتے تھے, اسی لیے آپ کو قواری بھی کہا جاتا ہے, قواری شیشے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ آپ کی باتیں زیادہ تر ابو یعقوب اقطاع رحمت اللہ علیہ سے بیان کرتا ہے, زیادہ آپ کی باتیں. میں نے بھی جو ان کی باتیں اکٹھی کی ہیں وہ جو کتابیں مجھے میسر تھی, میں نے ان کی اسٹڈی کرنے کے بعد آپ کی نظر کی آئی ہے. کتابوں کے اوراق میں سے ہوتے ہوئے حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کرتے ہیں اور ان کی باتیں سماعت کرتے ہیں کتابوں کے ذریعے سے. تصوف کی طرف رجحان آپ کا کس طرح ہوا, یہ ایک اہم سوال ہوتا ہے کہ صوفیہ کرام نے ایک دم سے ٹرننگ پوائنٹ کیسے لیا. تو کوئی اتنا مشکل نہیں ہے, وجہ یہ ہے کہ حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ سگے ماموں لگتے ہیں ان کے, اور بچپن ہی سے اپنے ماموں کے ساتھ ان کا تعلق, ویسے بھی ننہال میں ننہال کے ساتھ بندے کی بچے کی محبت کچھ زیادہ ہوتی بنسبت ددہال کے. اور پھر اتنا بڑا عظیم شخص ہو, 7 سال کی عمر میں حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کو سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ خانہ کعبہ ساتھ لے گئے حج کرنے کے لیے. اب 7 سال کا بچہ جب جا رہا ہے حج کرنے کے لیے تو اپنے ماموں کے ساتھ حج کیا, رستے میں کتنی چیزیں دیکھی ہوئی, بچپن ہی سے تربیت شروع ہو گئی. 400 اولیاء کرام سے وہاں ملاقات ہوئی. اس دور کے اندر حج مشکل ہوتا تھا بہت, آخر حج تو اب بھی مشکل ہے, حج کا دور ہی مشکل ہو گیا. حج کے نام کے اوپر فراڈ لگ رہے ہیں, اللہ اکبر جل شان. صرف پاکستان کے اندر ہی نہیں, پاکستان میں بھی بہت زیادہ فراڈ ہو رہا ہے. لوگ پیسے لے کے, ایک آدمی تو پیسے لے کے نکل گیا. یہاں امریکہ کے اندر بھی ہو رہا ہے. ابھی کل مجھے میرے دوست ملے ہیں نگوری صاحب, حج کر کے آئے ابھی, انہوں نے پچھلے سال جس کو پیسے دیے تھے وہ آدمی سارے پیسے جو ہے وہ کھا گئے, اور اس دفعہ پھر اس آدمی نے ان کو تنگ کیا, پیسے لیے اور پیسے تھی, پہلے $1,500 لیا, پھر اس کے بعد کہا $1,000 اور دو, پھر جو وہاں پہنچ گئے تو مکہ جا کر پھر رہائش ان کو نہیں دی. اس طریقے سے خیر مشکل تو اب بھی ہے, لیکن تب بہت مشکل ہوتا تھا. تب تو, اب تو خیر لالچ کوئی دیتا ہے تو ذہن میں آتا ہے, تب تو لالچ بھی کوئی نہیں دیتا تھا. اگر کوئی آدمی پاکستان سے جا رہا ہے, یہاں سے تو خیر چھوڑ ہی دیجیے کہ امریکہ سے کوئی جائے گا, رستے میں سمندر آتے ہیں کیسے کراس کریں گے. پاکستان سے اگر کوئی آدمی حج پہ جاتا تھا تو کیا ہوتا تھا آپ کو معلوم ہے, وایا کیا ہے, ایران, ٹرکی, اس طرح مختلف جگہوں سے کراس کرتے ہوئے پیدل 6 مہینے لگ جاتے تھے, وہ بےچارا حج پہ پہنچتا تھا. اللہ بڑا مشکل ہوتا تھا. تو کوئی ولی کام ہی نہیں ہوتا تھا کہ جو وہاں پہنچتا تھا. تو پھر
دوسری تیسری صدی ہجری کے آغاز کے اندر اللہ اکبر کے جب عام آدمی بھی آج کے دور کے نیک آدمی سے افضل ہوتا تھا, اس دور کے تو میں چور بھی کہتا ہوں کہ اس دور کے چور بھی آج کے نیک بندوں سے افضل ہوتے تھے. ہاں ان کو قرآن مجید یاد ہوتا تھا, حدیثیں یاد ہوتی تھی, بڑی چیز ہے, میں بتاتا رہا آپ کو, ان کے کچھ اصول ہوتے تھے. تو آپ کی 400 اولیاء کرام سے ملاقات ہوئی. اب آپ سوچئے کہ 400 اولیاء کرام سے جو ملاقات ہے تو جنید بغدادی نے 7 سال کی عمر میں کتنا سیکھا ہوگا ہم سے. اور جب حج کر کے واپس آتے ہیں تو آپ نے اتنا علم اور توجہ حاصل کی ہے کہ واپس آ کر مکتب میں داخل ہو گئے, بھلے مدرسہ میں پڑھنا ہے. 20 سال تک حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے علم دین حاصل کیا, حدیث اور فقہ کے اندر عبور حاصل کر لیا. 20 سال کی عمر, 20 سال کی عمر میں آپ نے پہلا فتویٰ دیا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا نوازا, 20 سال کی عمر میں آپ نے پہلا جو ہے وہ فتویٰ دیا. کتنے لوگوں سے علم حاصل کیا؟ تو حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں نے 200 بزرگوں کے جوتے سیدھے کیے ہیں. یہ جوتے سیدھے کرنے کا مطلب سمجھ گئے آپ, یعنی میں نے ان سے علم حاصل کیا. تو اس دور کے اندر, آج کے دور میں تو علم یہ ہوتا ہے آپ نے نیٹ پہ گئے مسلم شریف مل گئی, نیٹ پہ ڈالا بخاری شریف مل گئی. اس دور میں ایسا نہیں ہوتا تھا, خود امام بخاری کو ایک حدیث ڈھونڈنے کے لیے کتنا کتنا سفر کرنا پڑتا. اسی طرح ایک ایک حدیث ایک ایک بات ڈھونڈنے کے لیے بہت لمبے طویل سفر کرنا پڑتا تھا. تو اس دور میں یہ ہوتا تھا, ایک چیز اس سے حاصل کی, ایک چیز ان سے حاصل کی, ایک چیز ان سے حاصل کی, ایک چیز ان سے حاصل کی, اس طریقے سے. تو وہ جو جس سے ایک چیز بھی وہ پڑھ لیتے تھے اسے وہ اپنا استاد قرار دیتے. اس لیے جب آپ کتابوں کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ ان کے 400 استاد تھے, ان کے 200 استاد تھے, تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ اتنے زیادہ استاد تھے. وہ کیوں؟ اس لیے کہ آپ آج کے سسٹم کو دیکھتے ہیں کہ ایک بلڈنگ, اس بلڈنگ کے اندر استاد اور آپ کو وہ ساری چیزیں جو ہے وہ پڑھا رہے ہیں, وہ ایک ہی استاد جو ہے وہ یوں گھوم رہا ہے. تو آپ کی تعداد اتنی زیادہ نہیں بڑھتی, لیکن اس دور میں ایک چیز سیکھی, دو چیزیں, تیسری چوتھی, یوں ہوتا تھا. تو 200 استادوں کے جوتے سیدھے کیے, یعنی زانو تلمس تک کیے. اور آپ نے کتنا علم حاصل کیا اس کے لیے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی نے خواب میں دیکھا, حضور جلوہ فرمائے اور جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ بھی پاس ہیں. خواب میں کسی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فتویٰ پوچھا, یا رسول اللہ اس مسئلے کے بارے میں کیا ہے؟ تو آپ نے اشارہ کیا جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف, فرمایا ان سے پوچھو. کہا یا رسول اللہ آپ کے ہوتے ہوئے ان سے پوچھے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں ہر نبی کو اپنی امت میں سے کسی پہ فخر ہوتا ہے, مجھے اپنی امت میں سے جنید بغدادی پہ فخر ہے. اس سے اندازہ لگا دیجئے کہ آپ نے کتنا علم حاصل کیا. اور پھر یہ بھی یہ جانچ لیجئے, میں تقریباً ہر لیکچر میں یہ کہتا ہوں کہ ہم پر جو اعتراض ہوتا ہے وہ پتہ نہیں آپ لوگوں نے کن ولیوں کو صوفیوں کو دیکھا ہے. ہمارے اولیاء کرام تو یہ ہیں کہ جن پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی فخر کرتے ہیں, کہ جنہوں نے قرآن اور حدیث کے مروجہ علوم کو پڑھا ہے, سارے علوم پڑھے, پڑھنے کے بعد پھر تصوف کی طرف آتے. اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی دسترس عطا فرمائی. ایک مرتبہ آپ اپنے پیر مرشد اور ماموں حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ کے گھر میں کمرے میں داخل ہوئے تو دیکھتے ہیں کہ ایک صوفی بے ہوش پڑا ہے. تو جناب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ پوچھتے ہیں پیر مرشد, کیا ہوا اسے, یہ کیوں بے ہوش ہوا؟ کہنے لگے بس ایک آیت پڑی تھی, وہ آیت سن کر یہ بے ہوش ہو گیا. فرمانے لگے تو وہی آیت دوبارہ پڑھیے, یہ ہوش میں آ جائے گا. اب کہنے لگے ریزن کیا ہے, یعنی کیا دلیل کیا ہے؟ فرمانے لگے آپ نے واقعہ پڑھا ہے, یعقوب علیہ السلام کی بنائی کب گئی تھی؟ جب بھائیوں نے ان کا کرتا پیش کیا تھا, تو کرتے کو دیکھ کر بنائی متاثر ہو گئی تھی. اور بنائی آئی کب تھی؟ جب یوسف علیہ السلام کا کرتا آیا تھا. تو بس جس آیت سے یہ ہوش ہوا, دوبارہ پڑھیے اسے ہوش آ جائے گا. اللہ اکبر جل شان, یہ اللہ تعالیٰ علم کے بعد پھر دماغ اور دل روشن فرما دے گا. اور جب آپ نے پڑھ لیا, سارے علوم پڑھ لیے, اب تصوف کی طرف آئے. یہ ہوتی ہے ولایت. ہمارے ہاں یوں سلسلہ ہوتا, کوئی ہمارا ولی ایسا نہیں, اور اگر کوئی ولی ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو سارے علوم عطا کر دیے. یہ بات یاد رکھیے گا, اس کو اللہ نے سارے علوم عطا کر دیے. خضر علیہ السلام کی ڈیوٹی لگا دی کہ اس کو سارے علوم پڑھاؤ. اللہ تعالیٰ کسی کو, کسی جاہل کو عارف نہیں بناتا, اپنا دوست نہیں بناتا, اور جسے دوست بنا لیتا ہے اسے جاہل نہیں رہنے دیتا. وَعَلَّمْنَهُ مِنْ لَدُنَا عِلْمًا, پھر اپنے خاص علم اسے عطا فرما دیتا, تو جاہل اس کے قریب نہیں جا سکتا. اب اس کے بعد ریاضت شروع ہو گئی. جب تمام علوم پڑھ لیے جاتے ہیں تو سم ٹائم یہ علوم ہیجا بن جاتے ہیں. پھر یہ ضروری ہوتا ہے کہ اب ریاضت کی جائے, مجاہدے کیے جائیں. وہ ریاضت اور مجاہدہ کس لیے ہوتا ہے؟ وہ یہ نہیں ہے کہ کوئی ہندوؤں یا ان چیزوں کے ان کو ہم فالوور ہیں. وہ یہ ہوتا ہے کہ اس جو نفس جو کنٹرول کرتا ہے شیطان کے وسوسوں کو, اس کو دبانا ہوتا ہے. اور وہ ہر ایک کے ساتھ
اور وہ دبانے کی پریکٹس کرنا ہے. اب اس کو دبانے کی پریکٹس شروع ہوگی تو یہ زیادہ دور نہیں ہے. اپنے پیر کے پاس رہے کہ جہاں کبھی کہیں مشکل ہو تو میں اس سے پوچھ لوں. اپنے پیر سے سخطی رحمت اللہ علیہ کے قریب ہی کمرہ لے لیا اور گوشہ نشینی اختیار کر لی. عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی, عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی 30 سال تک. دن کو روزہ رکھتے, رات کو نوافل. اللہ اکبر جل شان. اور عبادت کا یہ عالم ہے. اب سن لیجیے, یہ دیکھیے لائف کو ہم نے چینج کرنا ہے. ہم لوگ بھی نماز پڑھتے ہیں, کتنے سال نمازیں پڑھی ہیں. اب ذرا سن لیجیے, جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 30 سال کے بعد مجھے یہ معلوم ہوا, 30 سال کے بعد مجھے یہ معلوم ہوا کہ کلام وہ ہے جو دل سے ہو. تو میں نے 30 سال کی نمازوں کو پلٹایا. پھر سن لیجئے کہ کہتے ہیں کہ 30 سال عبادت کرنے کے بعد مجھے معلوم ہوا کہ کلام وہ ہے کہ جو دل سے ہو. تو میں نے پھر نمازوں کو 30 سال کی نمازوں کا اعادہ کیا. اور پھر اگلی 30 سال میں نے یہ انتظام کیا کہ نماز پڑھتے ہوئے اگر دنیا کا خیال آ جاتا تو میں نماز دوبارہ پڑھتا, اور اگر آخرت کا خیال آ جاتا تو میں سجدہ سہو کرتا. اب آپ کہیں گے جی فقہ میں تو نہیں لکھا ہوا. ہاں یہی تو بات ہے کہ جب صوفی بننا ہے, بھلی بننا ہے, تو پھر انسان کی پاکیزگی انتہا ہونی چاہیے. ایسا کیوں کرتے تھے؟ یہ خود کو اس لیے سزا دیتے تھے کہ تیرے ذہن میں دوران عبادت اللہ کے علاوہ کوئی اور آیا تو آیا, تو بھلے سے وہ آخرت ہی ہے. اللہ اکبر جل شان. اور توحید کا جذبہ اور توحید کا غلبہ آپ کے اندر انتہا درجے کا. یہ ولی کامل میں توحید ان کی تعلیمات میں, ان کی زندگی میں, ان کے اعمال کے اندر توحید کو میں غالب دیکھتا ہوں. اور آپ نے ہر طرح کی عبادت کی, ذکر و اذکار, نوافل, فرائض, ایون کہ آپ نے جہاد بھی کیا. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے جہاد بھی کیا, اپنے 8 دوستوں کو ساتھ لے کر جہاد کے لیے نکل گئے. اور جہاد جب آپ نے کیا تو 8 کے 8 شہید ہو گئے. تو آپ نے فرمایا کہ اب شاید میری باری, اب میری باری آئے گی, میں بھی شہید ہو جاؤں گا. پھر جہاد میں مصروف ہو گئے, لیکن جہاد وہ لڑائی بھی ختم ہو گئی. اور آواز آئی, ہم نے تمہاری زندگی جو ہے وہ اس لیے رکھی ہے کہ جا کر تم لوگوں کو دین کی تبلیغ کرو. آپ پھر وہاں سے واپس آئے, واپس جب آئے اب آ کے آپ نے عبادت کو پھر سے شروع کیا. لوگوں میں شہرت, بغداد کے اندر شہرت ہونے لگی. ایک مرتبہ کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کے آپ کی آنکھوں میں درد ہو گیا. حکیم کو بلایا گیا, اور حکیم صاحب جو بلا کر لے کر آئے صاحب, وہ حکیم مجوسی تھے, آتش پرست. حکیم نے آتے ہی آنکھوں کو دیکھا تو کہنے لگے کہ یہ آنکھیں جو ہیں ٹھیک ہو سکتی ہیں, لیکن پانی نہ لگایا جائے اسے. آپ نے فرمایا تو کہہ رہا پانی نہ لگایا جائے, میں نے تو تازہ وضو کر کے ابھی نماز شروع کرنا ہے. کہنے لگا ٹھیک ہے, پانی لگاتے تو آنکھ ٹھیک نہیں ہوگی. فرما لگے ہم تو ایسا کریں گے, آپ جاؤ. وہ حکیم کہنے لگا اچھا میں دیکھوں گا کیسے ٹھیک ہوتی ہیں, ہم بھی بڑے مشہور حکیم ہیں. وہ چلا گیا, آپ نے وضو کیا, آنکھیں دھوئیں پانی سے, عبادت میں مصروف ہو گئے. عبادت میں مصروف ہوئے صبح فجر کی نماز کے بعد اللہ اکبر جل شان ندا آئی, جاؤ ہم نے تمہاری آنکھوں کو ٹھیک کر دیا, کیونکہ تم نے ہماری عبادت کے لیے, عبادت کے لیے تم نے پانی جو ہے وہ استعمال کیا ہے, ہم تیری آنکھوں کو ٹھیک کر دیں. وہ حکیم کو سوجا, شرارت سوجی, دیکھوں تو اسے جا کے, اور جا کے کہوں گا اچھا بہت توکل تھا, بڑی بات تھی, اب آپ بتاؤ تمہاری آنکھیں درد کرتی. وہ آیا جب اس نے آ کے دیکھا کہ آنکھوں کو دیکھتا ہی رہ گیا, دیکھتا ہی رہ گیا. کہنے لگا, پھر اس نے جملہ کہا, حکیم نے جملہ کہا, کہنے لگا حضور مریض اصل میں میں تھا, آپ نہیں. وہ ایک ہو گیا, مریض اصل میں میں تھا, آپ نہیں, میرا علاج کیجیے. فرمایا کہ پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کوئی ایسا نہیں دیکھے گی آپ مریض کہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور ڈاکٹر کو شفا دے رہے ہیں. تو آپ کی عبادت سے جو ہے وہ یہ لگن. اور تقریباً روزہ رکھتے تھے, دن کے ٹائم روزہ سے ہوتے, لیکن ایک بات ہے وہ روزہ سے ہوتے, جب کوئی مہمان آ جاتا یا پتا چلتا کہ مہمان رہے گا تو آپ پھر اس دن روزہ نہیں رکھتے تھے. فرماتے تھے کہ مہمان کی خدمت کرنا جو ہے وہ نفلی روزے سے افضل ہے, اس کی موافقت بھی ایک قسم کی روزہ ہی ہے. اللہ اکبر جل شان. اور ایک مرتبہ آپ نے روزہ رکھ لیا, روزہ رکھا تو آپ کو معلوم ہے کہ روزے کے اندر چیزوں سے بچنے کا آدمی وعدہ کرتا ہے صبح کے ٹائم میں, میں کوئی کچھ کھاؤں پیوں گا نہیں, تو یہ پرومس ہی ہوتا ہے میں کچھ کھاؤں پیوں گا نہیں. حلال حرام تو بنا روزے کے بھی نہیں کھا سکتے نا, کہ حلال چیزیں بھی یہ پرومس کرتا ہوں ماری میں نہیں کھاؤں گا. اور ایک بات یاد رکھیے گا, اللہ کے جو محبوب ہوتے ہیں نا, تم محب اور محبوب میں ادائیں
اور باتیں مختلف ہی ہوتی ہیں. اس لیے آپ کچھ چیزیں سمجھ میں نہ آئیں تو اپنی دماغ لڑانا شروع مت کر دیا کریں. یہ محب اور محبوب کی باتیں ہوتی ہیں اور ادائیں ہوتی ہیں. روزہ رکھا, خیال آیا چلیے آج روزہ جو ہے وہ انجیر اور زیتون کے ساتھ کھولیں گے. ایک درہم دیا, ایک درہم دے کر فرمانے لگے جاؤ جا کے میرے لیے ایک انجیر لے آؤ. جعفر بن نصر سے یہ کہا کہ جاؤ جا کے میرے لیے ایک انجیر لے آؤ اور زیتون کچھ لے آؤ. ایک درہم دیا, وہ لے کر آئے. روزہ جو ہی افطار ہوا منہ میں انجیر رکھی, انجیر رکھ کے ایک دم سے نکال کے پھینک دی, نکال کے باہر رکھ دی. پوچھ لگے حضور انجیر کھائی کیوں نہیں؟ کہنے لگے جو ہی منہ میں رکھی تھی ندا آئی, آواز آئی. انہوں نے تو جملہ کچھ اور بولا ہے لیکن میں کہہ رہا ہوں, اے جنید جس شہر کو تو نے چھوڑا تھا ہمارے لیے پھر متوجہ ہو گیا تو میں نے انجیر کو نکال دیا. یہ محبوب اور محب کی ادائیں ہوتی ہیں آپس کی. جب اس مقام پہ پہنچیں گے تو پھر انجیر اور یہ ساری چیزیں ختم ہو جاتی, بس وہ جملے مزہ دیتے ہیں. تو اس لیے آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ لوگ کھاتے ہیں تو بتا جائز ہے. جی آدمی اپنے دماغ کو نہ سوچے. کچھ مقامات ایسے ہوتے ہیں کہ وہاں جا کر باتیں چینج ہو جاتی ہیں. اللہ اکبر جل شان. اور جب آدمی قریب آ جاتا ہے, قریب آتا ہے اللہ کے, پھر اس کی آزمائش شروع ہو جاتی ہے. یہ بات یاد رکھیے. پھر اس کے دشمن پیدا ہوتے ہیں, پھر اس کی آزمائش شروع ہوتی ہے. اور اس کی آزمائش کس طرح سے ہوتی ہے یہ بات یاد رکھیے. کچھ چیزوں کے کم کر دینے سے ہوتی ہے, کچھ چیزوں کے بڑھا دینے سے ہوتی ہے. یہ یاد رکھیے. اس لیے پریشان مت ہوتا ہے. لیکن زیادہ تر جو امتحان ہوتا ہے وہ تین چیزوں سے ہوتا ہے بندے کا, آدمی کا. عورت کے ذریعے, دولت کے ذریعے, شہرت کے ذریعے. یہ تین چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں دیکھا جاتا ہے کہ یہ پھسلے گا یا بڑھ جائے گا. دولت, عورت, شہرت, یہ تین چیزوں کو دیکھا جاتا ہے کہ آدمی پھر بھی ہماری طرف رہتا ہے. اس کے پاس دولت آتی ہے تو کیا دولت کا استعمال کر کے غلط چیزوں کی طرف نکلتا ہے یا دولت ہمارے رستے میں استعمال کرتا ہے؟ عورت جب آتی ہے تو کیا یہ اس کے حسن میں گم ہو کر ہمارا رستہ چھوڑ دے گا, بیراہ روی کا شکار ہو جائے گا یا اسے ٹھکرا دے گا؟ اور شہرت دے کر دیکھا جاتا ہے کہ شہرت کی بلندی پہ پہنچ کر فرعون تو نہیں بن جاتا کہ یہ سب کچھ میں نے کیا ہے. تینوں چیزوں سے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو آزمایا گیا. آپ کی جب شہرت ہو گئی, مشہور ہو گئے بغداد کے, بغداد میں زیادہ تر تو لوگوں نے خلیفہ کے کان بھر دیے. خلیفہ کے کان بھرے تو خلیفہ نے اپنی خوبصورت لونڈی جو ہے اسے ساتھ اس کے ایک خادمہ بھیجا کہ جاؤ ان کے کمرے میں جا کر ان کو اپنے رستے سے ہٹا دو. اور خادمہ سے یہ کہا کہ تم خادمہ بن کے جانا اور نظر رکھنا, جو بھی کچھ ہو تو ہمیں بتا دینا, ہم پکڑ لیں گے, رسوا کر دیں گے اسے. اور وہ خادمہ ساتھ ہے اور یہ بادشاہ کی خلیفہ کی لونڈی بناؤ سنار کر کے خوبصورت بن کے آپ کے کمرے میں پہنچ گئی. اور آپ یہ کہنے لگی میرے پاس بے تحاشا دولت ہے, میں بڑی امیر ہوں, میرے پاس لونڈیاں بھی ہیں, خادمانے بھی ہیں. یہ دیکھیے میں آپ کے قدموں پہ نچھاور کرنا چاہتی ہوں اور میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں, سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے. جملے تو بڑے اچھے ہیں, جملے تو بڑے اچھے ہیں, لیکن یہ جنید بغدادی ہیں, آج کا آدمی نہیں ہے. آپ نے سر کو ایک مرتبہ جھکایا, سر کو جھکانے کے بعد جب آپ نے سر اٹھایا, ایک قہر بھری نظر جب اس کے اوپر ڈالی, وہ قہر بھری نظر کا ڈالنا تھا, اللہ اکبر جل شانہ, ایک دم سے وہ نیچے گری اور دم توڑ دیا. اللہ اکبر جل شانہ, وہ قہر کی نظر میں کیا غضب تھا, وہ مری عورت نے دم توڑ دیا. خادمہ وہاں سے دوڑی, دوڑتے ہوئے جا کے خلیفہ کو اطلاع دی کہ تمہاری لونڈی یہ کام ہوا ہے اور وہ مر گئی. خلیفہ خود آیا آپ کے کمرے کے اندر اور آ کر معافی مانگی کہ یہ میں نے امتحان لیا تھا لیکن یہ میری سب سے عزیز لونڈی تھی, آپ نے اس کو بھی مار دیا. فرما لگے تو میری 40 سال کی عبادت کو ضائع کرنا چاہتا تھا تو میں اسے مارتا نا. اللہ اکبر جل شانہ. اور جب خلیفہ آپ کے کمرے میں آیا, آپ سے آ کے معافی مانگی, اب حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی شہرت بلندی پہ پہنچی, خلیفہ آپ کا دیوانہ ہو گیا. تو عوام کی نفسیات کچھ ڈفرینٹ ہے, بزرگوں کی کچھ ڈفرینٹ ہوتی ہے, اور عوام کیا رہتی ہے کہ پیر صاحب کے بڑے بڑے مرید ہیں, پیر صاحب کے بادشاہ, وزیر, وزراء, یہ سب ہیں, تو وہ پھر لوگ اس طرف چل پڑتے ہیں. یہ لوگوں کی نفسیات ہے. تو اب شہرت جو ہے وہ بڑھ گئی, شہرت زیادہ ہوئی, لوگ آپ کے پاس آنے لگے, خانقاہ بنی,
آپ تعلیم دے رہے ہیں, مختلف طریقے سے لوگوں کو سکھاتے ہیں, آپ کا انداز تھا اور آپ کی گفتگو جو ہے وہ جتنا بھی میں نے پڑھا ہے توحید کے اندر ڈوبی ہوتی تھی, اور آپ فرمایا کرتے تھے توحید ہے کیا, توحید یہ ہے خدا کی محبت میں خود کو فنا کر دینا, اس کی ذات میں خود کو فنا کر دینا, یہ توحید ہے. کیسی زبردست ڈیفینیشن ہے. پبلک میں آواز نہیں کرتے تھے, لوگوں کے سامنے تقریر نہیں کیا کرتے تھے, بس آپ کا طریقہ کار یہ ہوتا تھا, لوگ آپ کے پاس آتے آپ اسے دیکھتے, دیکھنے کے بعد اس کو نصیحت کر دیتے. ایک مرتبہ آپ کے پاس ایک سید زادہ آیا, سید زادوں کا ہم بڑا احترام کرتے ہیں, ہمیں کرنا چاہیے, سید زادے جو ہیں نسبت ہے ان کی, لیکن سید زادوں کو بھی اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ان کی نسبت کس کے ساتھ. ایک سید زادہ آیا حج کرنے جا رہا تھا بغداد میں, سنا کہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ, کہا چلو میں ان کی اجازت زیارت کرتا چاہتا ہوں. پاس پہنچے تو آپ نے جانچ لیا کہ بس بات تو پوری ہے, تھوڑی سی کمی رہ گئی ہے. تو معلوم ہے کیا کہتے ہیں, کہنے لگے آپ کے دادا مولا علی شیر خدا دو قسم کی تلواریں چلاتے تھے. وہ دھیان سے سنیے گا سمجھ ناظرین, کہ تمہارے دادا دو قسم کی تلواریں چلاتے تھے, ایک تلوار وہ دوسروں پہ چلاتے تھے دشمنوں پہ, اور ایک تلوار وہ اپنے نفس پہ چلاتے تھے. آپ کے وہ دادا ہیں, آپ بتائیے آپ دونوں میں سے کون سی تلوار چلا رہے ہیں؟ اللہ اکبر جل شانہ, آپ دونوں میں سے کون سی تلوار چلا رہے ہیں؟ سر و کتاب اسے یہ زیادہ ہونے لگ گیا. تو انہوں نے معلوم ہے کیا جملہ کہا؟ کہنے لگے حج ہو گیا. اب عام آدمی پڑھے گا وہ دیکھا کتنی بدعت کر دی, کہنے لگے کہ حج یہاں ہو گئے. نہیں نہیں نہیں, حج کیوں کرنے جاتے ہو؟ قرب الہی مل جائے, اللہ تعالیٰ کے محبوب بن جائے, خدا کا پتہ چل جائے, تو وہ جو چیز حج کرنے کے بعد حاصل ہوتی ہے کسی سچے آدمی کو, تو آپ نے فرمایا وہ پتہ یہاں چل گیا مجھے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اب میں کبھی حج کرنے نہیں جاؤں گا, حج بغداد میں ہوتا ہے. اچھا اب یہ بڑے حیران ہوں گے آپ سن کے کہ ولی کامل کا کوئی بھی بات کوئی ہوگی آگے ایکسپلینیشن بڑی ٹاپ کی کریں گے اور خود اپنی طرف سے, جبکہ وہاں وہ ہوتی نہیں ہوگی. تو پلیز اولیاء کرام کے بارے میں زبان کو زپ دیا. تو تربیت جو ہے کر ڈالی, تو ہوش میں جب آئے کہنے لگے حضور سید زادہ کہہ رہے, حضور مجھے کچھ نصیحت فرمائیے پھر میں کیا کروں. اب یہ جملہ سن لیجئے, اپنی لائف کو چینج کرنا چاہتے ہو تو جاؤ اولیاء کرام کو پڑھو. ڈو یو وانٹ ٹو چینج یور لائف؟ سو لسن اینڈ ریڈ دا اسٹوریز آف فرینڈز آف اللہ تعالیٰ. سنیے ذرا, کہنے لگے تمہارا سینہ خدا کا حرم خاص ہے, اس میں اس کے سوا کسی اور کو جگہ نہ دو. کیا خوبصورت تبلیغ اور تربیت ہے یار, ایسے پیروں کے پاس جایا کرو. جو پیر تم سے 100-200 لے رہا ہے وہ تمہارا محتاج ہے, تم اس کے پاس کیا لینے جا رہے ہو یار. فرمانے لگے تمہارا سینہ خدا کا حرم خاص ہے, اس میں اس کے سوا کسی اور کو جگہ نہ دو, جاؤ یہ زیادہ جاؤ حج کرنے چلا جاؤ. مریدوں کی اصلاح جو ہے بڑے زبردست طریقے سے فرما. ایک مرید کو آپ نے دیکھا کہ وہ رو رہا ہے. آپ کو معلوم ہے جب آدمی کو درد ہوتا ہے, بخار ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے تو آدمی روتا ہے, آپ اس کی عیادت کے لیے گئے تو معلوم ہے وہ رو رہا تھا تو کیا فرمایا؟ خوبصورتی کے ساتھ, بڑی خوبصورتی سے اس کو تعلیم دے رہے ہیں. کہنے لگے اللہ کی عطا کردہ تکلیف پہ رو کر دنیا سے شکایت کر رہا ہے کہ تجھے تکلیف ہوئی اور اب رو رہا ہے تو دنیا کو بتلا رہا ہے, تو دنیا کو رو کر بتلا رہا ہے اور اس کی شکایت کر رہا ہے. تکلیف پر شکایت کے بنا صبر کرنا, پھر سن لیجیے, تکلیف پر شکایت کے بنا صبر کرنا, شکایت نہ کرنا اور پھر صبر کرنا, یہ اصل بات ہے. اور اگر آدمی شکایت کر کے صبر کرتا ہے یہ صبر نہیں ہوتا. وہ آدمی نے پہلے 3 دن رو لیا, رونے کے بعد کہ کوئی بات نہیں میں اب صبر کرتا ہوں, وہ صبر نہیں ہے, وہ وقت گزر گیا اس نے مرم کر دیا. تو مریدوں کی اصلاح جو ہے وہ غضب کی. فرماتے ہیں ایک مرتبہ ایک مرید کو یہ خیال آیا کہ میں کامل ہو گیا, میں کامل ہو گیا. ہوتا نا آدمی یکسر جو لوگ جو ہیں 30-35 سال کے بعد یورپ میں امریکہ میں ان جگہوں میں 30-35 سال کے بعد ان کو خیال آتا ہے اب نمازیں پڑھیں. وہ مسجد میں آ گئے کو تقریباً کوئی 2-3 مہینے وہ نمازیں پڑھتے ہیں اور سمجھنے لگ جائے پڑھتے ہیں کہ اب کم از کم تو ہم کو بڑے جو پہلی صدی کے ولی اللہ ان کے برابر تو ہم ہو گئے. پھر وہ تنگ کرتے ہیں مولویوں کو دوسروں کو
اور ایسے ہی ہوتا ہے, وہ شیطان ان کو خیال ڈالتا. تو بعض وقت خیال آتا آدمی کے ذہن میں, یار میں بڑے رتبے والا ہو گیا ہوں, تو وہ مرید کے ذہن میں یہ آ گیا, آپ کا مرید جناب بغدادی رحمۃ اللہ کا خیال آیا کہ میں مجھے اب پیر کی صحبت کی ضرورت نہیں ہے, میں بلند مرتبے پہ پہنچ گیا ہوں. اس نے صحبت چھوڑ دی, بڑھ گیا. تو لوگوں کو یہ بتانے لگا کہ جانتے ہو رات کو ملائکہ آتے ہیں, مجھے اونٹ پہ بٹھاتے ہیں اور جنت کی سیر کراتے ہیں. یہ بات مشہور ہوگی, مشہور ہوتے ہوتے حضرت جناب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچی. آپ بھی اس کے کمرے میں گئے, حجرا میں گئے, جا کے لگے بھائی تیری بڑی شہرت سنی ہے, آج جب تجھے جنت میں لے جائے نا تو جنت میں جب تم پہنچے تو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنا. جو ہی ہوا جب رات کو پڑھا تو کیا ہوا کہ جو ہی اس نے پڑھا ایک دم سے ہر چیز غائب, اور جو وہ جنت اسے نظر آ رہی تھی وہاں مردوں کی ہڈیاں پڑی تھی. اب اسے خیال آیا, دوڑتا ہوا پیر کی صحبت میں پہنچا کہ میں آپ سے ہٹ کر گمراہ ہو گیا. کس طرح تربیت کی؟ تو پیر کے لیے ضروری ہوتا ہے عقل کو کیسے صحیح کرنا ہے, اس کی سوچ کہاں جا رہی ہے اور سوچ کو کہاں کیسے ٹھیک کرنا ہے, شیطان اس کو کس طرح سے برگلا رہا ہے, وسوسہ ڈال رہا ہے, اسے کیسے ٹھیک کرنا ہے. یہ پیر نظر ڈالے, اور پیر کی نظر ہونی چاہیے. جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا میں واقعہ پڑھتا ہوں کہ مرید کتنی دور ہے, خیال آیا اسے کسی گناہ کا اور اس گناہ کی وجہ سے چہرہ سیاہ ہو گیا, تین دن خدا کی بارگاہ میں روتا رہا, اللہ اکبر. تین دن کے بعد چہرہ سفید ہو گیا. تو جناد بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا بھائی دھیان رکھا کرو, تین دن ہمیں دھوبیوں والا کام کرنا پڑا. دیکھا پیر کہاں مرید کہاں, ایسے پیر ہوتے ہیں. تو اس لیے خدا کے لیے ان لوگوں کو اپنا پیر تصور کرو جو لوگ علم, صاحب علم ہیں, جن کے پاس علم ہے, جو قرآن اور حدیث کا علم جانتے ہیں. مریدوں کی اصلاح جو ہے وہ اس طریقے سے آپ فرمایا کر. جب آپ کے بہت سے شاگرد ہوئے خانقاہ بنی, آپ کو معلوم ہے مدرسوں کے اندر لوگ ابھی عمر آتے ہیں اور آ کے خیرات دیتے ہیں. ایک مرید ایک درویش کو لیا ایک امیر نے, اب یہاں دیکھیے کس طرح سے تعلیم دے رہے ہیں. وہ امیر سب سے پہلے ہم جس کے بارے میں سنیں گے اس کے بارے میں بیان کر دیتے ہیں. جب آپ نے تبلیغ انفرادی طور پر کی تو اب حکم آیا کہ تبلیغ جو ہے وہ اجتماعی طور پر شروع کر دی جائے. کیسے؟ یعنی تقریر کر دی جائے, برسر منبر تقریر کی جائے. حضرت خواجہ سری سختی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے پاس تشریف لائے, آ کے کہنے لگے بیٹے اب برسر منبر واز شروع کر دو. عرض کرنے لگے جب تک پیر صاحب آپ ہیں میں واز نہیں کر سکتا. پیر صاحب خاموش ہو کے چلے گئے واپس. بڑی رسپیکٹ کرتے تھے. کیوں؟ فرماتے تھے یہ واحد مرید ہے کہ جو پیر سے بھی درجے میں بلند ہو گیا, اور اس بات کو کشمیر محجوب میں داتا گنج بخش علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی نقل کیا. اور کسی نے جب حضرت خواجہ سری سختی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ کبھی مرید پیر سے بڑھ جاتا ہے, کہہ لگے ہاں جناد بغدادی کو دیکھ لو, یہ مجھ سے بڑھ گیا ہے, بلند مقام پہ چلا گیا. آپ سری سختی رحمۃ اللہ خاموشی سے واپس چلے گئے. واپس جاؤ گے رات کو جناد بغدادی رحمۃ اللہ علیہ جب سوئے, اب سوئے تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہوا. فرمانے لگے جناد تم برسر منبر کل سے بات شروع کرو گے. کیسی پانچ زبانیں ہیں کہ سرکار آرڈر دیتے ہیں کہ تم تقریر کرو. فجر ابھی ہو, فجر کا وقت شروع نہیں ہوا, جناد بغدادی رحمۃ اللہ جلدی سے گھر سے اٹھے اور حضرت سری سختی رحمۃ اللہ علیہ کے دروازے پہ پہنچ گئے. دروازہ کھٹکھٹایا, سری سختی رحمۃ اللہ علیہ مسکراتے ہوئے باہر نکلے. تو چہرہ دیکھ کے خود ہی کہنے لگے, کہتے ہیں ہم نے جب کہا تھا تو سچ نہ جانا, عالم خام میں دیکھا تو سچ جانا. کہنے لگے سنو, وہ جنید بغدادی رحمۃ اللہ سننے لگے پیر صاحب کو کیسے پتا. کہنے لگے اللہ نے مجھے کہا کہ میں نے حضور سے کہا ہے. تو ان لوگوں کے دل کتنے صاف تھے کہ اللہ کے نور, مجھے آواز آئی ہے کہ اللہ پاک نے نبی سے کہا کہ جاؤ آپ جا کے حکم دو جنید بغدادی کو کہ وہ تقریر کرے برسر منبر باز کرے. سب سے پہلا آواز جو آپ نے کیا, 40 لوگ اس مجمع کے اندر موجود تھے اور ان 40 میں سے 30 ابدال تھے, اور تقریر آپ زیادہ تر توحید پہ فرمایا کرتے تھے. اور پھر جب آپ تقریر شروع فرماتے تو پھر موتی بکھیرتے, تو آپ بھی چند موتی چن لیں, میری زبان سے سن لیں اور سننے کے بعد سر کو دھن لیں. پورے خطبات تو نہیں, چند باتیں فرماتے ہیں کہ صوفی وہ ہے جو اللہ اور رسول کی اس طرح اطاعت کرے, ایک ہاتھ میں قرآن ہو اور دوسرے میں حدیث. لو اب یہ بات آپ کو تو آگے پھیلنا دینی چاہیے,
कि अगर किसी ने सूफी बनना है, पीर बनना है, वली अल्लाह बनना है, तो जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह फरमा गए कि फिर यूं एक हाथ में कुरान और एक हाथ में हदीस, अब चलो वो सूफी। फरमाते हैं अल्लाह दूर रहते हुए भी नजदीक है और नजदीक होते हुए भी दूर है। अब ये जुमला आप लोग समझ सकते हैं, दूर रहते हुए भी नजदीक है, दूर है यानी उसका कोई ठिकाना नहीं तो दूर है, दूर रहते हुए भी नजदीक है और नजदीक होते हुए भी दूर है। दूर रहते हुए नजदीक है शारक से ज्यादा कहीं, और नजदीक होते हुए भी दूर है यानी शारक के पास है, लेकिन जब तक तुम आगे नहीं बढ़ते तो तुम्हें वो कहां मिलेगा। और फरमाते हैं कि 20 साल से सिर्फ मैं जाहिरी तसव्वुफ बयान कर रहा हूं क्योंकि मुझे इसके निकात बयान करने की इजाजत नहीं है। तसव्वुफ के 1000 मसाइल के ऊपर आपने हजरत अबू बकर रहमतुल्लाह अलैह से डिस्कस किए 1000 मसाइल, और जब वो दुनिया से जाने लगे तो उन्होंने वसीयत की कि ये सारे औराक, ये मसाइल जिन पे मेरी और जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से गुफ्तगू हुई है, ये सब मेरी कब्र में दफना दिए जाए। आपको जब इल्म हुआ तो आपने फरमाया जब तुम किसी को दोगे तो वो पढ़ेगा। बारहा ऐसा हुआ है कि खास बातें जो है वो चोरी हुई और फिर वो आदमी उनको बर्दाश्त ना कर पाया, जैसे हुसैन इब्ने मंसूर हल्लाज जो है उससे उसके साथ नहीं हुआ, वो कहने लगे ये बातें हमारे दोनों के दरमियान ही दिल में रहनी चाहिए। वो कैसे मसाइल होंगे कि जो इन दोनों के दिलों में रह गए, लोग सुनते तो बर्दाश्त ना कर पाते। आपका मजमा भरने लगा, 40,000 तक लोग जो हैं आपके मजमे में मौजूद होते, तौहीद और मारिफत की बातें सुनने के लिए आते। कुछ लोग बेहोश हो जाते, कुछ जान बहक हो जाते, कुछ को अल्लाह तौबा की और कुछ को अल्लाह ताला इस्लाम की तौफीक अता फरमाता। किसी ने पैगाम पहुंचाया, ये कहा जुनैद बगदादी अवाम के सामने तकरीर कर रहे हो, नदामत नहीं होती, रियाकारी है, लोगों के सामने तकरीरें करते हो। फरमाने लगे ये वाज मैंने खुद शुरू नहीं किया जब तक कि 30 अबदालों का मुझे हुक्म नहीं आया, अल्लाह का मुझे हुक्म और रसूल का मुझे हुक्म नहीं पहुंचा, तब तक मैंने शुरू नहीं किया। इसलिए मैं रियाकारी नहीं है, पीछे से ऑर्डर है। इब्ने शरह ने लोगों को जवाब देते हुए कहा, किसी ने कह दिया होगा जी उनका इल्म जो है वो जब कलाम करते हैं तो इल्म के मुताबिक नहीं होता। फरमा लगे ये मुझे तो पता नहीं, लेकिन ये तुम्हें मैं बता दूं कि जब वो कलाम कर रहा होता है तो लगता है कि रब ताला उसको लफ्ज अता फरमाता जा रहा है, उसकी तरफ से ये लफ्ज जारी हो। कभी कभी आपका वाज बहुत मुश्किल हो जाता, वजह अब PhD गुफ्तगू कर रहा हो तो ये बच्चे को क्या समझ आएगा, इतना मुश्किल हो जाता। तो एक साहब तो मजमे में खड़े हो गए, कहने लगे जुनैद बगदादी, जुनैद तुम्हारी बातों की मुझे समझ नहीं आ रही, तुम क्या कह रहे हो, मेरी समझ में नहीं आ रहा। तो फरमाने लगे 70 साल की इबादत को कदमों में रख, इबादत कदमों में रख और अपना सर जो है वो झुका दे, फिर समझ में ना आए तो मैं मुजरिम, मैं कसूरवार। और एक रोज आपने फरमाया कि शैतान का शैतान के वसवसे से जो नफ्स का वसवसा है वो ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि शैतान जब वसवसा डालता है तो फिर अब लाहौल वाला कुत पड़े तो वो दूर हो जाता है, लेकिन जब ये नफ्स वसवसा डालता है तो वो लाहौल वाला कुत पड़ने से भी दूर नहीं। इसलिए ये इसको मानना ज्यादा जरूरी। तो फरमाते हैं कि इंसान सीरत से इंसान बनता है, सूरत से इंसान नहीं बनता। तो इसलिए संवारना है तो सीरत को संवारो। इंसान अपने मुंह को मेकअप में लगा रहता है, ये अच्छा हो जाए नहीं, इंसान सीरत से इंसान बनता है। तकलीफ पर शिकायत ना करते हुए सब्र करना बहुत मुश्किल है। मेहमान नवाजी नवाफिल से बेहतर है, जो कायनात पर गौर करता है फिर इबरत नहीं पकड़ता, चीजें देखता है इबरत नहीं पकड़ता, अंधा होना उसके लिए बेहतर है। जो जुबान खुदा का जिक्र ना करे उसका गुम होना बेहतर है। जो कान हक बात सुनने से कासिर हो उसका बहरा होना अच्छा, जो जिस्म इबादत से महरूम रहे उसका मुर्दा होना अफजल है। फरमाया 400 औलिया कराम का फरमान है, अल्लाह की इबादत यूं करो कि उसके सिवा किसी का ख्याल ना। एक रोज वास करते हुए फरमाया सूफी किसे कहते हैं, सूफी वो है जो इब्राहिम से खलील का दर्स ले, इस्माइल अलैहिस्सलाम से तस्लीम का दर्स ले, दाऊद अलैहिस्सलाम से गम का, मूसा अलैहिस्सलाम से शोक का, अय्यूब अलैहिस्सलाम से सबर का और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इखलास का सबक। और फरमाया हया एक ऐसी नेमत है जो गुनाहों की निगरानी से पैदा होती है, और शर्म हया बहुत जरूरी। ये मैंने चंद चीजें आपकी नजर की हैं, तरीन बड़ी मुश्किल लगती है नाज़रीन को, करामतें स्टोरी ऐसी चीजें अच्छी लगती, लेकिन असल चीज जो है वो ये तालीमात होती,
ان کو غور کرنا ہے، تدبر کرنا، اپنی زندگی کے اندر لاگو کرنا. آخر کار جس نے آنا ہے اس نے جانا تو ہے، صرف رب بچے گا اور تو ہر ایک مرے گا. مرنے میں صاحب یہ دنیا چھوڑیں، آپ کا بھی وصال کا وقت قریب آیا. وصال ہے کشاریہ طبقات کبرا میں ہے، جب آپ کا وصال 297 ہجری میں ہوا. یوں کہا جاتا ہے کہ 910 عیسوی جمعہ 27 رجب کو آپ رخصت ہوئے، اور رخصت ہونے سے پہلے کچھ باتیں کی ہیں اور کچھ عمل. آپ نے پورا قرآن مجید مکمل طور پر پڑھا، پورا قرآن مکمل پڑھنا پڑھا. پڑھنے کے بعد آپ نے فرمایا، ابو محمد جلیل سے کہا کہ آپ قریب آؤ، قریب آئے. کہنے لگے میرے دوستوں کے لیے کھانا تیار کرو. سب دوستوں کے لیے کھانا تیار کیا، جتنے خانقاہ میں لوگ تھے یاؤ تھے وہ سب کھانا کھانے لگے، وہ کھانا کھانے میں مشغول ہوئے. آپ نے کہا مجھے تازہ وضو کرواؤ. تازہ وضو کروایا، انگلیوں میں خلال رہ گیا، یاد کروایا. کہنے لگے یہ سنت ہے، یہ رہ گیا. اللہ، یہ ہے صوفیت. وضو مکمل کیا. وضو مکمل کرنے کے بعد 70 آیات جو ہے سورہ بقرہ کی تلاوت فرمائے، پھر ہاتھوں کے اوپر وظیفہ کرنے لگے. شروع کیا آپ نے وظیفہ، اور جب انگلی شہادت کی انگلی پہ وظیفہ پہنچا تو آپ نے یوں انگلی کو کھڑا کر دیا، انگلی کو کھڑا کیا اور پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، یوں ہی سجدے میں چلے گئے. انگلی کھڑی گئی، سجدے میں جا کے روکف سے انسری سے پرواز کر. آپ کو آپ کے پیر کے پاس ہی، حضرت سری سقطی رحمت اللہ علیہ کے پاس ہی آپ کو دفنا دیا. تو آپ جو ہی جائیں گے یہ دیکھ لیجئے. حضرت جناد بغدادی رحمت اللہ کی قبر پیچھے، حضرت سری سقطی رحمت اللہ بغداد کے اندر، اور اس قبرستان میں بہت سے لوگوں کی قبریں ہیں، بڑی شخصیات، اولیاء کرام اور تاریخی شخصیات بھی اس کے اندر ہیں. تو جو ستارہ 830 عیسوی میں طلوع ہوا، 910 کو اسے بلا لیا. ٹائٹل جملہ، لوگوں نے پوچھا کہ محبت کس سے کرنی چاہیے. ٹائٹل جملہ ہے، لوگوں نے پوچھا کہ محبت کس سے کرنی چاہیے. آپ نے فرمایا اس کے ساتھ جس نے نیکی کی اور وہ اپنی نیکی کو نیک بھول گیا. بڑا مشکل ہے آج کے دور میں. یعنی آپ کو دوست کسے بنانا ہے، محبت کس سے کرنی ہے، اس بندے سے کرو کہ تم سے اس نے نیکی کی اور نیکی کر کے بھول گیا. آپ نے بہت سے مرید و خلفاء مشہور ہوئے آپ کے، مگر حضرت ابوبکر شبلی رحمت اللہ علیہ کا ایک الگ ہی مقام ہے. آپ اپنی لائف بدلنا چاہتے ہو تو اولیاء کو سنیں اور پڑھیں. میں نے تو ان کے لیے فاتحہ پڑھ دی، آپ لوگ بھی پڑھیے اور ہمارے ساتھ مل جائیے. یہ پیغام یاد کی کر کے آگے سنائیے یا یہ لکھ آگے تک پہنچائیے. اجازت دیجیے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.